شیخ ابوبکر کفال شاشی رحمۃ اللہ علیہ کی مسجد میں نماز پڑھی ظہر کی, تو وہاں کے نائب امام سے بولا تھا. میں نے ان سے پوچھا کہ کوئی ایسی جگہ بتائیں, کوئی ایسی جگہ بتائیں کہ اور زیادہ جگہ ہو. تو انہوں نے, ان کے ساتھ ہی ہمارے بزرگ کھڑے تھے وہاں نمازی ہیں, ان کا نام پولت, ان کا نام پولت ہے, پولت پولت. تو یہ ساتھ ہو گئے, بڑی شفقت فرمائی. اور یہ شیعہ ہے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ کا, اور یہ ان کے آل میں سے ہیں, آل عثمان میں سے ہیں, حضرت عثمان کے خاندان اور فیملی میں سے ہیں. اور ان کے بڑے جو یہاں آئے تھے ان کا مقبرہ ساتھ ہے, ہم وہاں جائیں گے تو وہاں مقبرے میں چلیں گے. رحمت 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 بابا. بڑے وہیں سے آئے تھے اور یہ ان کا مزار ہے, اور ساتھ ہی ہم نے ان کا شجرا دیکھا ہے. کیا لوگ ہیں بڑوں کی نسبتوں کو لے کے ابھی تک بھی اپنے سینے سے ان محبتوں کو سجائے ہوئے ہیں. دور گزر گیا, اندھیریاں آئیں, طوفان آئے, لیکن عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسبتیں ابھی بھی زندہ پائندہ ہیں اور انشاءاللہ ہمیشہ زندہ رہیں گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.